گلوکارہ میشا شفیع کے خلاف حد تک عزت کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ میشا شفیع کے وکیل نے بحث کے لیے مہلت مانگ لی ہے، جبکہ سیشن کورٹ نے مزید سماعت 21 نومبر تک ملتوی کر دی۔ اسی پر بات کریں گے ارشد علی سے۔ ارشد، اس سماعت سے متعلق بتائیے گا۔ جی بالکل، گلوکار علی ظفر کے جو ہے وہ ہرجانے کیس سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ اداکارہ میشا شفیع کے وکیل عدالت کے روبرو پیش ہوئے ہیں۔ عدالت کے روبرو اداکارہ میشا شفیع کے وکیل نے جو ہے وہ عدالت میں جو ہے وہ بحث کے لیے کرنے کے لیے مہلت طلب کی، جس کے اوپر جو ہے وہ عدالت نے میشا شفیع کے وکیل کی استدعا کو منظور کرتے ہوئے کیس کی سماعت 21 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ تاہم علی ظفر کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ میشا شفیع جو ہے وہ اس کیس کا فیصلہ نہیں کروانا چاہتی اور اس کو مزید جو ہے وہ لیگل رن کرنا چاہ رہی ہیں، تو لہٰذا اس کیس کے اندر جو ہے وہ مزید تاریخ جو ہے وہ نہ دی جائے، جس کے اوپر عدالت نے کہا کہ آئندہ سماعت پر میشا شفیع کے وکیل جو ہے وہ بحث کریں گے، جس کے اوپر عدالت نے کیس کی مزید سماعت 21 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ علی ظفر پر میشا شفیع نے جنسی ہراسی کے متعلق